آخری بھائی ہزار گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ پندرہ بس ہزار گیارہ بارہ تیرہ چودہ چودہ تیس ہجی سو بجے دل کا ملک ہوگا ہزار گیارہ بارہ تیرہ چودہ ہزار پانچ ساڑھے پانچ چھ پانچ سو ساڑھے پانچ چھ چل بھائی ہزار دو سو ڈھائی سو چار سو پانچ سو چھ سو سات سو آٹھ سو نو سو ہزار گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ ہزار ایک ہزار آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو نو سو پیسے لو نو سو کے پیسے لو جی ہزار ایک ہزار پانچ سو چھ سو سات سو پانچ سو نو سو ایک ہزار برکات ہزار نو سو وکیل پانچ چھ سات آٹھ بارہ چھ ہزار گیارہ بارہ بارہ سو برکات پانچ سو چھ سو سات سو آٹھ سو آٹھ سو نو پانچ چھ سات ہزار گیارہ بارہ تیرہ تیرہ چودہ چودہ تو بولیے اپنے پیسے اپنی پیسے ساڑھے چودہ پندرہ ساڑھے پندرہ ساڑھے پندرہ پیسے لو